बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 6 फरवरी 2022 बरोज़ इतवार 5 रजब मुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए हम लाते हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी बहुत सी अहम अपडेट्स लेकर हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। इकामा और मेहनत कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ, एक हफ्ते में 13,000 गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब के मुख्तलिफ रीजन्स में कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानब से सर्च ऑपरेशन के दौरान गुज़श्ता हफ्ते के दौरान 13,000 से ज़्यादा गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया गया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी ने वजारत दाखिला की जानब से जारी हफ्तावार रिपोर्ट के हवाले से बताया कि कानून नाफिज करने वाले इदारों की मुश्तरका टीमों ने सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों से 13,279 गैर कानूनी गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। ज़ेर हिरासत गैर मुल्कियों में से 6,712 को इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तार किया गया। 4,789 गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके आए थे, जबकि 1,778 गैर मुल्कियों को मेहनत कवानीन की जो लेबर लॉ है उसकी खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। इसके अलावा आपको बताएंगे कानून नाफिज करने वाले इदारों की टीमों ने एक हफ्ते के अंदर 10 लोगों को गिरफ्तार किया है, जो कि गैर कानूनी लोगों को ट्रांसपोर्ट वगैरह की सहूलतें और रहाइश वगैरह दे रहे थे। वजारत दाखिला ने वार्निंग जारी की है कि कानून के मुताबिक दरअंदाजों को किसी भी किस्म की सहूलत फराहम करने वालों के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई की जाती है। ऐसे लोग जो गैर मुल्कियों को सहूलत फराहम करते हैं जो गैर कानूनी होते हैं, चाहे वो सऊदी हो चाहे गैर मुल्की हो, बिला किसी इस्तिस्ना उन्हें जुर्म साबित हो जाने पर 15 साल तक कैद और 10 लाख रियाल तक का जुर्माना किया जाता है। कुवैत से वापस आने वाले सऊदी शहरी 48 घंटे के अंदर अंदर PCR टेस्ट कराएं। कुवैत में सऊदी सफारतखाने ने अपने शहरियों को सऊदी अरब वापसी से 48 घंटे पहले PCR टेस्ट कराने की हदायत कर दी है। सबक न्यूज़ ने कुवैती सफारतखाने के ट्विटर पर जारी बयान के हवाले से बताया कि एहतियाती तदाबीर के तहत कुवैत से सऊदी अरब जाने वाले सऊदी शहरी मुकर्रर हदायत पर अमल करें। मुसाफिर फ़्लाइट के वक्त से 48 घंटे का पहले का PCR टेस्ट कराएं। सफ़र मनफी टेस्ट की रिपोर्ट से मशरूत होगा। सफारतखाने की जानब से जारी हदायत में मजीद कहा गया कि 8 साल से कम उम्र के बच्चे से मुकर्रर ज़वाबत से मुस्तस्ना होंगे। वाज़ेह रहे सऊदी अरब ने 9 फरवरी से बड़ी सरहदी चौकियों के जरिए आने वालों के लिए नए ज़वाबत जारी कर दिए हैं, जिनका मकसद कोरोना वबा से शहरियों को महफूज रखना है। सऊदी अरब में कोरोना के मुतासरीन में कमी की वजह क्या है? सऊदी अरब में अल-नकाहा हस्पताल में इंसदाद मुतअद्दी अमराज के इदारे की डायरेक्टर बदरिया अल-फीफी ने गुज़श्ता हफ्ते के मुकाबले में इस हफ्ते कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद में कमी के असबाब बयान किए हैं। अल-अखबारी चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सऊदी अरब में कोरोना से मुतासरीन की तादाद में 20% से ज़्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है। उन्होंने कहा कोरोना वबा के बेशतर नाजुक केसेस ऐसे लोगों के हैं जिन्होंने बूस्टर डोज नहीं लगवाई। उन्होंने मज़ीद कहा कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद में कमी, SOPs की पाबंदी और मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों में बूस्टर डोज लगवाने का नतीजा है। किंग फहद पुल के रास्ते बहरीन जाने के नए ज़वाबित क्या हैं? सऊदी अरब और बहरीन को समुंदर के रास्ते जोड़ने वाले किंग फहद पुल के इदारे ने सऊदी अरब आने जाने वालों के लिए नए ज़वाबित जारी कर दिए। फैसले पर अमल दरामद बुध 9 फरवरी 2022 से शुरू किया जाएगा। अल अरेबिया और अखबार 24 के मुताबिक किंग फहद पुल की इंतज़ामिया ने बयान में कहा कि सऊदियों को सफ़र की इजाज़त होगी जो मुकम्मल वो वैक्सीन याफ्ता होंगे और दूसरी खुराक पर 3 माह गुजरने पर बूस्टर डोज ले चुके होंगे। इस पाबंदी से 16 साल से कम उम्र और तवक्कल एप्लीकेशन के मुस्तस्ना कैटेगरी के वो लोग शामिल होंगे। और याद रहे कि वजारत दाखिला ने इससे पहले बयान में कहा था कि सऊदी शहरियों को बैरून मुल्क के सफ़र के लिए बूस्टर डोज लगवाना होगी और PCR की मनफी टेस्ट की रिपोर्ट भी पेश करना होगी। सेल्फ कोरोना टेस्ट मुस्बत आए तो क्या किया जाए? सऊदी अरब में वजारत सेहत ने घर में सेल्फ कोरोना टेस्ट करने वालों को हदायत की है कि अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव आ जाए तो तत्मन क्लिनिक से रजू करें और वजारत सेहत के सिस्टम के तहत उनका कोरोना का टेस्ट के बाद उसकी रजिस्ट्रेशन कराएं। औकात अखबार के मुताबिक वजारत सेहत ने बयान में वायरस से सेहत याबी और आइसोलेशन का दौरानिया ख़त्म करने के तरीक़ाकार की भी वजाहत की है। बयान के मुताबिक अगर कोई शख्स कोरोना से मुतासर है, उसने वैक्सीन की मतलूबा खुराकें ली हैं तो पॉजिटिव टेस्ट के दिन से 7 दिन तक हाउस आइसोलेशन की शर्त करना होगी। शर्त यह है कि 24 घंटे के दौरान बुखार की कैफियत ना हो और ना पैराडोल का इस्तेमाल ना किया जाए। वायरस लगने की दीगर अलामात भी मौजूद ना हो। सफरी पाबंदी के बायस इकामों में तोसी किन ममालिक के लिए? खरूज अदा और इकामे की मुद्दत में तोसी के हवाले से ऐसे लोग जो अपनी फैमिली को दोबारा बुलाने के खर्चात बचाना चाहते हैं उन्हें काफ़ी फ़ायदा होता है, क्योंकि इस तरह वो अपनी फैमिली की आमदोरफ्त के इजाफी अखराजात से बच जाते हैं। खरूज अदा की मुद्दत में तोसी के हवाले से शख्स ने दरियाफ्त किया कि कारकुन छुट्टी पर है, छुट्टी ख़त्म हो गई, क्या बैरून मुल्क होते हुए खरूज अदा की मुद्दत में इनफरादी तौर पर तोसी की जा सकती है?
سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ سعودی عرب سے باہر گئے ہوئے اقامہ ہولڈرز کے خروج اور اقاموں کی مدت میں توسیع ممکن ہے۔ اقاموں اور خروج کی مدت میں توسیع کے لیے اسپانسر کے مقیم یا آبشار اکاؤنٹ کے ذریعے کارکن کا انتخاب کر کے اس کے درکار مدت درج کی جائے۔ اس سے پہلے مطلوبہ مدت کی فیس جمع کرا دیں، جو خروج کے لیے ہر مہینے کے حساب سے 100 ریال ہے۔ یاد رہے کہ خروج یا اقامہ کی مدت میں توسیع کے لیے آبشار کو جس آپشن کو اختیار کیا جائے گا وہ بیرون ملک موجود کارکن کے خروج کی توسیع کی ہوگی۔ آبشار اکاؤنٹ میں ایک آپشن کارکن کے خروج کے اجرا کا ہوتا ہے، جبکہ دوسرا خروج کی مدت میں توسیع کا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے کچھ لوگ خروج کی مدت میں توسیع کی کارروائی کے لیے درست طریقہ اختیار نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ان کی کارروائی مکمل نہیں ہوتی اور انہیں پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس بات کا بھی خیال رکھا جائے کہ خروج کی مدت میں توسیع صرف ایسے کارکنوں یا ڈیپینڈنٹ کے ویزوں میں کی جاتی ہے جو سعودی عرب سے باہر ہوں، کیونکہ خروج جاری کیے جانے کے اور اسے استعمال نہ کرنے یعنی سعودی عرب سے نہ جانے کی صورت میں اس کی مدت میں توسیع کرانا ممکن نہیں ہوتا۔ سعودی عرب میں رہتے ہوئے اگر خروج استعمال نہ کیا جائے تو اسے کینسل کرانا ضروری ہوتا ہے۔ کینسل نہ کرانے کی صورت میں جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر کئی سوالات اقاموں اور خروج کی مدت میں مفت توسیع کے حوالے سے کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ایک شخص نے پوچھا کہ حال ہی میں خروج اور اقاموں کی مدت میں 31 مارچ 2022 تک توسیع کے جو احکامات جاری ہوئے ہیں اس میں سے کون کون سے ممالک شامل ہیں۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ ایوان شاہی کی جانب سے اقامہ ہولڈرز غیر ملکیوں کے خروج اور اقاموں کی مدت میں 31 مارچ 2022 تک توسیع کے جو احکامات جاری ہوئے ہیں ان کے مطابق توسیع ان ممالک کے اقامہ ہولڈرز کے لیے ہوگی جہاں سے مسافروں کے ڈائریکٹ آنے پر تاحال پابندی عائد ہے۔ جوازات کی جانب سے ان ممالک کی فہرست جاری کی گئی ہے، ان میں ترکی، لبنان، ایتھوپیا، افغانستان، جنوبی افریقہ، زمبابوے، نمیبیا، موزمبیق، بوٹسوانا، لیسوتھو اور اس کے علاوہ ایسواتنی، ملاوی، زامبیا، مڈغاسکر اور اس کے علاوہ انگولا، سیشلز، موریشس ممالک شامل ہیں، اور ان میں پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش کا جو جوازات کے ٹویٹر پر جاری کی گئی لسٹ ہے اور پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش کا اس میں شامل نام نہیں ہے جن کے شہریوں کے اقامہ اور خروج یعنی ایگزٹ انٹری کی مدت میں مفت توسیع ہوگی۔ سعودی عرب میں کورونا کی صحت یابی کے فوراً بعد بوسٹر شاٹ کی اجازت دے دی گئی۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ سعودی عرب میں کورونا سے صحت یاب ہونے کے بعد بوسٹر ڈوز لگوانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ عرب نیوز نے العربیہ ٹی وی کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ جن لوگوں کے ٹیسٹ منفی ہیں وہ ویکسین کی دوسری خوراک لینے کے بعد 3 ماہ کے اندر بوسٹر شاٹ لے سکتے ہیں۔ اس سے پہلے وزارت داخلہ نے بیرون ملک کا سفر کرنے والوں کے لیے تیسری خوراک کو ضروری قرار دیا تھا، جو کہ 9 فروری سے شروع ہو رہی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اس اصول سے ان لوگوں کو استثنا حاصل ہے جن کی عمر 16 سال سے کم ہے اور وہ شہری جو توکلنا کی اپلیکیشن پر مستثنی کا سٹیٹس رکھتے ہیں۔ گھریلو ملازمین کفالت تبدیل کر سکتے ہیں یا نہیں؟ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے لیے رہائشی پرمٹ کا حصول لازمی ہے، جسے اقامہ کہا جاتا ہے۔ رہائشی پرمٹ یا اقامہ حاصل کرنے کے لیے کسی بھی مقامی شخص کی اسپانسرشپ حاصل کی جاتی ہے، جسے کفالت کہتے ہیں۔ اقامہ قوانین کی مختلف شرائط ہیں، تاہم بنیادی طور پر اقامہ یا رہائشی پرمٹ کو 2 کیٹیگری میں تقسیم کیا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے انفرادی اور ایک ہوتا ہے کمپنی کے ملازمین۔ انفرادی کیٹیگری میں گھریلو ڈرائیور، ملازمہ، چوکیدار، مزارع، ذاتی ٹیوٹر، نرس وغیرہ آتے ہیں جو کسی عام شہری کی ذاتی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہوں۔ ایسے پیشوں کو انفرادی پیشے کہتے ہیں۔ انفرادی کفالت کے تحت جو ملازمین آتے ہیں ان کے معاملات ڈائریکٹ محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن دیکھتا ہے۔ انفرادی ملازمین وزارت افرادی قوت، جس کا نام وزارت محنت ہوتا تھا، اس کے تحت نہیں آتے، اس لیے گھریلو ملازمین کی اقامہ فیس بھی کم ہوتی ہے۔ انفرادی پیشے کے ملازمین کے لیے قوانین بھی مختلف ہوتے ہیں۔ سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے گھریلو ملازمین فراہم کرنے والی متعدد کمپنیوں کو لائسنس جاری کیے گئے ہیں جو لوگوں کو ان کی ضرورت کے مطابق روزانہ یا ماہانہ بنیاد پر ملازمین فراہم کرتی ہیں۔ گھریلو ملازمین کے اقاموں کی تجدید اور دیگر معاملات کیونکہ ڈائریکٹ محکمہ پاسپورٹ کے زیر نگرانی آتے ہیں، اس لیے ان کے وہ قانون بھی ان کے لیے مختلف ہوتا ہے۔ اس حوالے سے انفو ٹی وی کے ایک سامعین کا سوال ہے کہ میں ایک ہاؤس ڈرائیور ہوں اور میرا اقامہ بھی کئی ماہ سے تجدید نہیں ہوا، کیا میں بغیر کفیل کی منظوری کے دوسری جگہ کفالت تبدیل کر سکتا ہوں؟ گھریلو ملازمین کے امور براہ راست جوازات کی زیر نگرانی ہوتی ہے، اس لیے ان پر لیبر آفس کے قوانین لاگو نہیں ہوتے۔ انفرادی کفالت کے ملازمین کے لیے کفالت تبدیلی کے معاملات جوازات میں مکمل کیے جاتے ہیں۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے کفیل کی مرضی کے بغیر کفالت کی تبدیلی کا، تو اس حوالے سے جوازات کے ذمہ دار سے دریافت کیا گیا تو ان کا کہنا ہے کہ اگر کارکن کو تنخواہ اور واجبات ادا نہیں کیے جاتے تو اس صورت میں وہ باقاعدہ لیبر کورٹ میں کمپلین کر سکتا ہے، جہاں فوری طور پر اس کی شکایت پر عمل کیا جائے گا۔ تاہم کفالت کی تبدیلی اس کے لیے کفیل کی مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس میں وزارت افرادی قوت کے قوانین کا عمل نہیں ہے، جبکہ جوازات کے قانون کے مطابق گھریلو ملازمین کے لیے کفالت کی تبدیلی کے لیے ضروری ہے کہ پرانے کفیل کی جانب سے NOC حاصل کیا جائے، جس کے بعد ہی کفالت تبدیل کرائی جا سکتی ہے۔
دوسری جانب کمپنی کے ملازمین اگر یہ ثابت کر سکیں کہ انہیں 3 ماہ تک تنخواہیں ادا نہیں کی گئیں تو وزارت افرادی قوت کے حکم پر ان کی کفالت کی تبدیلی بغیر کفیل کی منظوری کے کی جا سکتی ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔